بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سندھ کے مختلف علاقوں، خاص طور پر کراچی اور حیدرآباد میں انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کے لحاظ سے نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں، اور آج ہم بات کریں گے کہ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات خاص طور پر کراچی اور حیدرآباد میں کب ہونے والے ہیں۔ جیسا کہ کل میں نے صبح یہ بات بتا دی تھی اور اپنے کمیونٹی ٹیب میں یہ چیز شیئر کر دی تھی کہ امتحانات انٹرمیڈیٹ اور کراچی کے جو ہیں وہ ری شیڈول ہو سکتے ہیں اور لیٹ بھی ہو سکتے ہیں سندھ کے اندر، اور میں نے کہا تھا کہ میں اس کی ویڈیو جو ہے وہ شام تک پوسٹ کروں گا۔ جس ٹائم میں رات کو اس کی ویڈیو پوسٹ کر رہا تھا، اس ٹائم کے قریب جو ہے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ سیکنڈری ایجوکیشن کراچی نے ایک پوسٹ میں یہ بات بتائی ہے کہ ڈیٹ دی ہے کہ کراچی اور حیدرآباد میں خاص طور پہ جو ہے وہ امتحانات کی ڈیٹ کیا ہوگی، کیا وہ ری شیڈول ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ تو اس وقت میں انٹرمیڈیٹ اور سیکنڈری ایجوکیشن بورڈ کے فیس بک پیج پر موجود ہوں، آفیشیل پیج پر، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے پیج کھلا بھی ہے، اور یہ ویب سائٹ وغیرہ کا نام وغیرہ بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو ابھی سے تقریباً 14 گھنٹے پہلے کی یہ پوسٹ ہے، اس کو میں الگ سے کھول لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے، ایک منٹ، تو یہ آپ کے سامنے پوسٹ آ رہی ہے۔ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہائر سیکنڈری سرٹیفکیٹ اینوئل ایگزامیشن 2022 کی اپ ڈیٹ آ رہی ہے۔ پارٹ 1 اور پارٹ 2 ایچ ایس سی کا ایگزامس فار کراچی اینڈ حیدرآباد ول بی کنڈکٹڈ ایز پر شیڈیول۔ تو کراچی اور حیدرآباد میں جو ہے وہ شیڈیول کے مطابق جو 15 جون کو جو ڈیٹ تھی اسی حساب سے ہوگا۔ سندھ کے باقی علاقوں میں کیا ہونے والا ہے یہ ابھی اپ ڈیٹ یہاں نہیں موجود ہے، اور اس کے بارے میں خبر یہ آ رہی ہے کہ وہ 10 تاریخ سے شروع ہوں گے، لیکن یہ کہ جب تک اس کی اپ ڈیٹ پوری نہیں آتی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ بہرحال کراچی اور حیدرآباد میں جو ہے وہ ایز پر شیڈیول امتحانات ہوں گے، اور وہ 15 جون سے ہوں گے انٹرمیڈیٹ کے۔ تو لہٰذا کراچی کے اور حیدرآباد کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنی تیاریاں جیسے جاری رکھے ہوئے تھے اسی طرح جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ آپ کو آپ کے امتحانات میں کامیاب کرے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آئی تھنک یہاں یہ میٹرک وغیرہ کا دیا ہے۔ بہرحال 15 جون سے آپ کے امتحانات ہوں گے، اور یہ آفیشیلی جو ہے وہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن اور سیکنڈری ایجوکیشن دونوں کی طرف سے جو ہے وہ ان کے آفیشیل پیج پر آ چکا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔